ترو کرو ہاسٹل بند اس زین برادر تتھے پہ پہ اس زین تتھے پہ ڈی سی صوبس گھو بہ ہک نا کہین کر شہر سرینگر کے ڈل گیٹ علاقے میں واقع پارس ہاسپٹل میں آج صبح گلزار احمد نامی 46 سالہ شخص کی حرکت قلب بند ہونے سے موت واقع ہو گئی، جس کے بعد اہل خانہ کا کہنا ہے کہ ڈاکٹروں کی لاپرواہی کی وجہ سے ان کے لخت جگر کی موت ہو گئی، جبکہ اس کے بعد انہوں نے ہسپتال کے باہر احتجاج بھی کیا، اور احتجاج کے دوران جب ہم نے اہل خانہ سے بات کی تو ان کا یوں کہنا تھا۔ روف احمد ملک اس گو اوترے بردرس ہارٹ اٹیک آئی امس نیو اس شرین باغ ہاسپٹل ایس ایم ایچ ایس تک ون تمہ دم سٹنٹ تراؤن یہ تمہ سٹنٹ آپ نا تراؤن تم دم امس آل ویسلس ٹور ویسل پکان یہ گمت ڈیمیج اخ وری برون سو اخ ویسل امس امس ہکی سٹنٹ ترویت کن اگر سٹنٹ تراو یہ ہک اللہ تعالیٰ رچن مرت تھی کر بائی پاس سرجری پہ کور مشورہ اس دب یور ہمو پارس ہاسپٹل ڈل گیٹ سنوار اس آئی یور آئی اس آو ڈاکٹر صبح سوری سٹڈی سی ڈی منگنم ساری رپورٹس منگنم سوری انو اس گڑے امس کرنو اس کیس سٹڈی تم ون تم یہ مسلسل کہیں یہ لکٹ مسلسل تھی انو گڑ پیشنٹ یور پیشنٹس وچ حالات کس کیا ہیلدی لکٹ بڑ مجھے یہ جسٹ 44-45 ایئرز یہ ترین نفرن ہوکن ایم ون تم کہنا پہ ان پیشنٹ پیشنٹ اون کتھ کران کران کر پیشنٹس سک بالکل اصل پہ ایون کہ پیشنٹ کر امس مزاق دن گا میرے کھین چینا کہ بہت بالکل ونکس ٹھیک کیاز امس میڈکیشن آمت دن شرین باغ ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل تمو دب ثن دن امس پرواہ ون مگر امس بائی پاس سرجری مینڈیٹری یہ ضروری ام بغیر آئی نا امس کہین یہ دوپک پرواہ نس کہ اس کر کیس سٹڈی تھی سی ڈی تھی وچ کرو امس یہ ات گھس پوسہ لگ یوتھ اس پرواہ نس کی زر لچھ وہ ساس روپیے پلس پنژہ ساس اس دب ترے لچھ روپیے دن خطرہ تیار یہ کر رات صبح ساڑھے دس یہ سرجری سٹارٹ شام چین کہن بجن تان چین ونان کہین بہ تہ بجے ہم ونان کہین پتہ درائے وار وار اس باقی اٹینڈنٹ روزی اس تمہوں دے امس تھوڑا کمپلکیٹڈ پرواہ نس کہ اس بور یہ وینٹلیٹرس پہ ون تک تھو ترین گھنٹن صبح چہ ژور بجے ونان نا ون تھوڑا کمپلکیٹڈ مسلہ پہ بیس زہ گھنٹہ گھنٹے دبک نس ون گو سروائو امس ہارٹ کر میو کارڈیل کم کر کہین زن ہارٹک مسلس آسان کرم کہین کی پرولانگڈ یہ کرونک مجھے اس پتہ دس مشین تراؤن سو یہ ڈائی لچھ روپیے یہ بچار گئی یہ بردر میں لکٹ بیس امس بین تمو سن جائیداد کنت ام سن زنان سن جائیداد کنت ہمو دب گڑ بچاو جان اس برو پونس بلوک اس بلنگ سیکشنس مس پونس برنے خاطر اس دب اس برو پونس ڈائی لچھ روپیے مشین پانچ لچھ مشین مگر مول بچے تون ونکس اخ جوان بچے تون مجھے گسان گنٹ یہ دن یہ گزرو ام بروٹ گسان کی اٹینڈنٹ امس پن کزنس وزن گسان دان ڈاکٹر صاحب یہ ٹھیک پتمی کھت ٹھیک سروائو وار وار کر مگر ہارٹس پہ ہکو نا لوڈ ترتس کہین اس مشین پہ لوڈ ترا یت پہ دسخت وسخت سوری دت فارملٹیز کر ہیر جیٹرس مجھ کمپلیٹ سوری اگر یہ دب ون پرواہ کی ون ترو اس مشین ود ان 20-30 منٹس کت پہ گئی امس ڈیتھ یہ نیگلیجنس اتھ آلریڈی کیس چلان اس دان صرف اس دیا انصاف انصاف جتو اس کی آج گو اس دان انصاف آج گو اس پگہ گھس بیس کیشر وتان تو یا پارس ہاسپٹل اگر یہ نیگلیجنس گئی یہ گوس بند یہ گھن زبے خان یہ زبے خان بالکل بیو اس پن فنڈس یہ کر واپس ریفنڈ گلزار احمد جن کی موت ڈاکٹروں کے مطابق حرکت قلب بند ہونے سے ہوئی ہے، حتیٰ کہ ہم نے اس سلسلے میں پارس ہاسپٹل کے عملے سے ڈاکٹر صاحبان سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے بات کرنے سے صاف منع کر دیا اور ایک پریس ریلیز شائع کیا ہے جس میں انہوں نے یہ تحریر کیا ہے کہ گلزار احمد کی موت ہارٹ اٹیک سے ہوئی ہے، ان کی ایک بائی پاس سرجری ہوئی تھی پارس ہاسپٹل میں جس کی کرٹیکلنیس کے بارے میں انہوں نے پہلے سے ہی گلزار احمد کے اہل خانہ کو آگاہ کیا تھا۔ ڈاکٹر صاحبان کا کہنا ہے کہ 16 جولائی کو گلزار احمد کے اہل خانہ نے
उन्हें किसी दूसरे हॉस्पिटल से निकाल कर पारस हॉस्पिटल आया था इलाज के लिए, और उस वक़्त भी उनकी हालत काफ़ी नाजुक थी और उनके घर वालों को ब्रीफ किया गया था उनकी हालत के बारे में। और आज सुबह उनकी मौत वाक़ा हुई है। जब वो अपने घर वालों के साथ मुलाकात कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे, ये कहना है प्रेस रिलीज़ में पारस हॉस्पिटल के डॉक्टर साहिबान का, पारस हॉस्पिटल के अमले। इस सिलसिले में क्या कुछ मज़ीद होता है आपको आगाह करने की पूरी कोशिश करेंगे। आप जीके टीवी देखते रहिए।